اے میرے مولا حسن، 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 حسن کا پیار زمانے کو چین دیتا ہے، حسن کا پیار زمانے کو چین دیتا ہے، اسی کا نام تخیل کو زین دیتا ہے، کوئی بھی چیز جو مانگو امام سوئے، کوئی بھی چیز جو مانگو امام سوئے سے، حسن سے لے کے اجازت، حسن سے لے کے اجازت حسین ہے، جو نبی کے لیے آئینہ ہے حسن سے بھی جو پہلے بنا ہے، وہ یقین حسن مجتبا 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 ہے، اب تر کہے مصطفیٰ کو ہے جسارت یہ کس کی زبان میں، کوئی اب تر کہے مصطفیٰ کو ہے جسارت یہ کس کی زبان میں، نسل ایسی چلی اس نبی کی، اب ہے سادات سارے جہاں میں، نسل ایسی چلی اس نبی کی، اب ہے سادات سارے جہاں میں، جس کے دم سے نبی باپ ٹھہرے، نسل سرور کی جو ابتدا ہے وہ یقین حسن مجتبا ہے، وہ یقین حسن مجتبا ہے، خوش ہے مخلوق رب کی تمامی، پہنا اس نے جو تاج امامی، خوش ہے مخلوق رب کی تمامی، پہنا اس نے جو تاج امامی، سیدہ کو ہے دینی سلامی، کرنے کرنے آئے ملک ہیں غلامی، کون ہے جو امیر جہاں ہے، تاج سب سے کبا کا ملا ہے، وہ یقین حسن مجتبا ہے، وہ یقین حسن مجتبا ہے، وہ یقین حسن مجتبا ہے، ہے جہاں میں امام حسن وہ سیدہ کے صحن کا چمن وہ، ہے جہاں میں امام حسن وہ سیدہ کے صحن کا چمن وہ، ہو مصطفیٰ کا گئے ہیں مٹانے محل
مصطفیٰ کا ہے روح و بدن وہ سیرت محمد کے جیسی اور صورت میں جو مرتضی ہے او جس کی سیرت محمد کے جیسی اور صورت میں جو مرتضی ہے جس کو مادر ملی فاطمہ سی اور نانا میں لگی ہے وہ زبانیں اچھی ہیں جو آل محمد کے ذکر میں بولتی ہے کیونکہ یہاں پہ آپ آل محمد کے ذکر میں بولیں گے قبر میں آل محمد آپ کی جگہ پہ بولیں گے بڑی معتبر زبانیں ہیں جو آل محمد کے ذکر میں بولتی ہیں کس بادشاہ کو حسن کہتے ہیں بھائی توجہ کہ جس کا نام کلمہ قدرت بھائی توجہ بات ظاہر ہو جائے بولا تب جس کا نام کلمہ قدرت حسین جیسے عظیم امام سے پہلے لکھے اسے حسن کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر کہ جس کا نام کلمہ قدرت بھائی دیکھیے رسول اللہ کی زبان پہ یہ مہر ہے کہ یہ وہی کہتا ہے جو وہی کہتی ہے وما ینطقون الہوا ان ھو الا وحی یوحی یہ تو خود نطق ہی نہیں کرتا تو سرکار نے کہا الحسن والحسین سید شباب اہل جنہ پھر فرمایا الحسن والحسین ریحانتین حسن اور حسین موتی ہیں حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں یعنی حسن پہلے ہیں حسین بعد میں ہے اور دیکھیں اور یہ کتنا کریم نام ہے امام حسن کا جتنے معروضات درج کر سکا اس وقت میں وہ کر دوں گا کتنا عظیم نام ہے امام حسن کا کہ اگر حسن لکھا ہو تو حسن پڑھ سکتے ہیں اللہ اللہ اگر حسن لکھا ہو تو حسن پڑھ سکتے ہیں جس طرح اگر حسین لکھا ہو حسین پڑھ سکتے ہیں اسی طرح جس طرح اگر 72 لکھا ہو تو بہتر پڑھ سکتے ہیں اور یہ عربی قاعدے قبلہ جانتے ہیں عربی قاعدے کے مطابق اگر حسین کو بڑا کریں تو حسن بنتا اللہ اگر حسین کو بڑا کرے تو حسن بنتا اگر حسن کو چھوٹا کرے تو حسین بنتا اور میرے مولا کے پاس ایک ایسی فضیلت ہے جو ہر مشکل میں جو کام آئے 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 میرا مولا علی مرتضی ہے زندگی دراز ہونے ماں حسین جی تھوڑی ترازی ہوئے ہر مشکل میں جو کام آئے میرا مولا علی مرتضی ہے ہر مشکل میں جو کام آئے میرا مولا علی مرتضی ہے ہر مشکل میں جو کام آئے میرا مولا علی مرتضی ہے ہر نبی جس کو ورد بنائے ہر نبی جس کو ورد بنائے ہر نبی جس کو ورد بنائے اس میں اعظم علی مرتضی علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق علی حق
کافیہ علی مرتضی ہے علی مرتضی ہے میں گل اتنی وڈی کیتی ہے بہار نبی دا اس میں اعظم مولا علی بادشاہ پڑے ان دلیل پیش کرنا چاہنا سب تو پہلا پہلا آج میں تصورات دے وچ جناب آدم علیہ السلام دے قدماں تے ہتھ لایا ہے میں کہے جناب آدم نو کہے بابا جی جی بابا جی ہن ساڈے جناب حضرت آدم دی اولاد جو اسی سارے میں جناب آدم نو آکھیا ہے بابا جی تو کو اللہ جنت تو کڈا ہے و تو کو معافی کی وی ملی تے جے تو کو جنت تو کڈے ہے تے حالات کیڑے بنے ہیں عزت مولا علی بادشاہ دی قسم ہے جناب آدم علیہ السلام گل کیڑی کیتی ہے مجھ کو اللہ نے جب تھا نکالا میں رہا دنیا میں پھر تمہارا مجھ کو اللہ نے جب تھا نکالا میں رہا دنیا میں پھر تمہارا جس نے عہدی دلائی ہے جسے نے مجھ کو معافی دلائی ہے جسے نے کہ آدم علی مرتضی ہے دم دم نی لال کر اللہ جناب اپنی کرم نے لکھا ہے مولا علی بادشاہ کیونکہ ساڑا ایمان ہے ساڑا عقیدہ ہے کہ مولا علی بادشاہ 126,000 انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام ہیں ان سارے لیے مولا علی بادشاہ نے مدد کی تھی ٹھیک ہے قصیدہ میں لکھا ہے جناب اپنی قلم اپنا لکھا میں پہلی دفعہ پڑھنے لگا آج پاس کرنا ہے پورے انگلینڈ میں پڑھنا ہے ٹھیک ہے سب سے بات پڑھو مجھے نام میں قصیدہ سناؤں ہر مشکل میں جو کام آئے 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 میرا مولا علی مرتضی ہے علی علی بادشاہ زندگی دراز ہونے ماں حسین دی تھوڑی ترازی ہوئے ہر مشکل میں جو کام آئے میرا مولا علی مرتضی ہے ہر مشکل میں جو کام آئے میرا مولا علی مرتضی ہے ہر مشکل میں جو کام آئے میرا مولا علی مرتضی ہے ہر نبی جس کو ورد بنائے ہر نبی جس کو ورد بنائے ہر نبی جس کو ورد بنائے اس میں اعظم علی مرتضی علی مرتضی علی مرتضی میں گل اتنی وڈی کیتی ہے بہار نبی دا اس میں اعظم مولا علی بادشاہ پڑے ان دلیل پیش کرنا چاہنا سب تو پہلا پہلا آج میں تصورات دے وچ جناب آدم علیہ السلام دے قدماں تے ہتھ لایا ہے میں کہے جناب آدم نو کہے بابا جی جی بابا جی ہن ساڈے جناب حضرت آدم دی اولاد جو اسی سارے میں جناب آدم نو آکھیا ہے بابا جی تو کو اللہ جنت تو کڈا ہے و تو کو معافی کی وی ملی تے جے تو کو جنت تو کڈے ہے تے حالات کیڑے بنے ہیں عزت مولا علی بادشاہ دی قسم ہے جناب آدم علیہ السلام گل کیڑی کیتی ہے مجھ کو اللہ نے جب تھا نکالا میں رہا دنیا میں پھر تمہارا مجھ کو اللہ نے جب تھا نکالا میں رہا دنیا میں پھر تمہارا جس نے عہدی دلائی ہے جسے نے مجھ کو معافی دلائی ہے جسے نے کہ آدم علی مرتضی ہے دم دم نی لال کر حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام اللهم بحق حسین شہید کربلا علیہ الصلوۃ والسلام
اللہمہ صلی علی محمد و آل محمد اے رب کریم، تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، من اللہ ہماری اس کلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، من اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، من اللہ یہ جو دسترخوان امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام سجایا گیا، میرے اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، من اللہ تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا، یہ جو حاضرین مومنین مومنات دور سے چل کے آئے، میرے اللہ ان کی نیک حاجات باب الحوائط کی سچ ہم کہا تو کہا ہم کہا تو کہا ہم کہا تو کہا ہم کہا غلامان حیدری تو کہا ہم کہا میرا بھائی حسین میرا نانا نبی میرا بھائی حسین میرا نانا نبی میرا بھائی حسین میرا نانا نبی میں حسن مجتبا میرا بابا علی میں حسن مجتبا میرا بابا علی میری ماں فاطمہ تو کہا ہم کہا چاند تاروں کو در پہ بلاتے ہیں چاند تاروں کو در پہ بلاتے ہیں ہم چاند تاروں کو در پہ بلاتے ہیں ہم ٹھوکروں سے بھی مردے جگاتے ہیں ہم ٹھوکروں سے بھی مردے جگاتے ہیں ہم ٹھوکروں سے بھی مردے جگاتے ہیں ہم تیرا شجرہ نسب حشر تک لاپتا تیرا شجرہ نسب حشر تک لاپتا تیرا شجرہ نسب حشر تک لاپتا ہم خدا کا پتا تو کہا ہم کہا تو کہا ہم کہا ہاں تو کہا ہم کہا تو کہا ہم کہا تو کہاں ہم کہاں تم نہ سجدہ کرو گے کہاں جاؤ گے تم نہ سجدہ کرو گے کہاں جاؤ گے تم نہ سجدہ کرو گے کہاں جاؤ گے لازمی ہے کہ کافر ہی کہلاؤ گے لازمی ہے کہ کافر ہی کہلاؤ گے ہم نہ سجدہ کرے تو یہ سارا جہاں ہم نہ سجدہ کرے تو یہ سارا جہاں ہم نہ سجدہ کرے تو یہ سارا جہاں کہہ دے ہم کو خدا تو کہاں ہم کہاں محمد والے محمد بلند تر سلام محمد اجل فرج اللهم صل على محمد وآل محمد